الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلى الله عليه وسلم على محمد وعلى واقعات کو ان سے
سے بچنے کے لیے انسانی حق سے یہ ضروری ہے کہ ہم سب تعاون کریں. مجھے ابھی بتایا گیا ممبر پہ آنے سے پہلے کہ کاریں یا سواریاں تھوڑی دور کھڑی کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے, اس سے یقیناً آپ کو زحمت پڑے گا, مگر تھوڑی سی زحمت جانوں کی حفاظت سے اہم ہے. اس لیے میری بھی یہ التماس ہے کہ آپ وہ اخلاق اور وہ ڈسپلن اور وہ بردبارانہ رویہ اختیار کریں کہ جو اہل سب کا شیوا حامی اور جامع شخصیت کے مطلب.
ऐसी शख्सियतें सदियों में पैदा अलामा तबतबाई फरमाया करते थे अपने शागिर्दों से और मैंने उनके शागिर्दों से सुना, यानी एक वास्ता है दरमियान ज़्यादा लंबी सनद नहीं, हमने जिनसे हासिल किया वो उनके बराह रास्त शागिर्द फरमाया करते थे कि कुरान मजीद की खसूसियत ये है कि मसलन इसका सबसे बड़ा सूरा सूरह बकरा है, जितने अहकाम जितने मतालब जितने मारिफ सूरह बकरा में हैं वो सब अगर तुम चाहो तो सूरह इखलास से भी इस्तेमाल कर सकते हो। जो मतालिब जो मआरिफ जो अहकाम सूरह बकरा में हैं वो सब तुम सूरह तौहीद से सूरह इखलास से इस्तेमाल कर सकते हो बआसानी बसहूलत, अलबत्त कितनी मुश्किलों के बाद ये सहूलत मिलती है। ये अलग ये बहस अलग है कितनी मुश्किलों के बाद फिर इंसान उस मंजिल पे पहुंचता है, उस मकाम पे पहुंचता है कि ये काम तुम बस सहूलत कर सकते हो। ये बड़े बड़े मुफस्सिरीन के लिए नुक्ता इतना आसान नहीं है कि सूरह बकरा को आप सूरह इखलास से इस्तेमाल करें, मगर ये वो कर सकता है जिसका ताल्लुक उस मकतब फिक्र से हो, ये जानता हो कि एक नुक्ते बाए बिस्मिल्लाह में पूरा कुरान है। इन सब का
مربی معلم کون ہے؟ عشق ہے ہم سب کا استاد، عشق ہے مربی، عشق ہے وہ جوہر کہ جسے موثر کے نام سے قرآن نے واجب کرا دیا. بہرحال گزارش میں یہ کر رہا تھا کہ اللہ نے توبہ توبہ نے کیا فرمایا، سورہ بقرہ کے مطابق تو سورہ خاص سے اس میں بات کر سکتے ہیں. اتنے مفسرین ہیں جو اس نقطے کو درک کر سکیں. کیا قوت ہے کشف مطالب کی، کشف مطالب، کشف کرنا، ڈسکور کرنا. یہ مکتب تفسیر، یہ مکتب تعمیم، اسے کوئی ہو سکتا ہے جو اس ذات گرامی سے جڑا ہوا ہو، اس شہر سے جڑا ہوا ہو، اس دروازے سے جڑا ہوا ہو کہ جو شب بھر بسم اللہ کی تفسیر بیان کرے، صرف سین کی تفسیر بیان کرے، جیسے بے کی تفسیر بیان کرے، یا الحمد کی تفسیر بیان کرنا چاہے تو صرف علی کو لام کی تفسیر بیان کر سکے. یہ دونوں روایتیں حضرت ابن عباس سے ہیں رضی اللہ تعالیٰ. حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ نماز عشاء کے بعد حضرت امیر المومنین علی علیہ الصلاۃ والسلام نے ان سے کہا کہ ابن عباس الحمد کے معنی جانتے ہیں؟ حضرت ابن عباس نے کہا کہ اللہ کا رسول اور اس کا وصی آپ نے دست شفقت سے ان کا ہاتھ تھاما اور ایک گوشہ مسجد کوفہ میں بیٹھ گئے اور الحمد کی تفسیر بیان کرنا شروع کی. شب گزر گئی، سحر ہو گئی، فجر ہو گئی، اذان فجر کے لیے اٹھے اور ابن عباس کہتے ہیں کہ اس وقت تک صرف علم اور لام کی تفسیر ہو سکتی. کلمہ الحمد کی نہیں، پورے کلمہ الحمد کی تفسیر نہیں ہو سکتی. جہاں یہ کیفیت ہو وہاں علامہ طباطبائی کے لیے یہ مسئلہ نہیں ہے کہ سورہ بقرہ کو سورہ اخلاص سے کس طرح استعمال کیا. اصل چیز ہے وابستگی اس در سے، اس سرچشمے سے. اب آیت الکرسی ہے، میں نے عرض کیا کہ آیت الکرسی جو سید الآیات ہے، یہ علم عرفان نظری کا جامع ترین اور کامل ترین متن ہے، مختصر ترین بھی. جتنے مطالب ہیں عرفان نظری کے، پہلی منزل میں کہہ رہا ہوں عرفان نظری کے، جو کہہ رہا ہوں یہ بھی گزارش کروں، لیکن جب یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ عرفان نظری کے مطالب سب کے سب اس میں جمع ہیں تو پھر بس ایک جملہ کہنے کے لیے رہے، اور وہ یہ ہے کہ انہی عرفان نظری کے مطالب کے بطن سے عرفان عملی جنم لیتا ہے. عرفان عملی کہیں اور جا کے نہیں ملے گا، اسی انہی مطالب کے بطن سے عرفان عملی وجود میں. اور اس فارمولے کو بھی کس نے بیان کیا، کس نے اشارہ کیا اس کی طرف؟ باب مدینۃ العلم علی بن ابی طالب. ایک سے زائد مقامات کا آپ نے تصریحات فرمائی ہیں، مگر ایک مشہور فقرہ جو ہے کہ العلم یحتف بالعمل، علم عمل کو آواز دیتا ہے. اگر علم کی آواز پر عمل وجود میں آ جاتا ہے تو علم وہاں ٹھہرتا ہے. فَإِنْ أَجَابَهُ وَإِلَّا ارْتَحَلَ عَنْهُ، اور اگر عمل وہاں وجود میں نہیں آتا تو علم وہاں سے اوٹ کر جاتا ہے. تو جتنا علم حاصل ہو
اس کے مطابق عمل وجود میں آ جائے جتنا علم حاصل جتنی معرفت حاصل ہو اس کے مطابق عمل وجود میں آ جائے یہ ہے ثبات اور بقا اور حیات کا بنیادی فارمولا جیسے ہی یہ علم حاصل ہو جائے اجمالا نہیں صحیح کہ کوئی خالق ہے ہم مخلوق ہیں اس قضیے کے منکشف ہوتے ہی فوراً یہ بات ذہن میں آئے گی خالق آخر اس کا کرم ہے لطف ہے انعام ہے کہ اس نے ہمیں خلق کیا جیسے ہی اس انعام کا اجمالی ہی صحیح علم حاصل ہو جائے ویسے ہی شکر وجود میں آ جانا چاہتا ہے کوئی باری ہے کوئی محیی ہے جو حیات دینے والا ہے
اور اس نے ہمیں بے طلب بے مانگے یہ نعمت حیات یہ نعمت وجود ہمیں عطا فرمائی تو فوراً شکر وجود میں آ جانا چاہیے. اسی طرح اگر یہ علم ہو جائے کہ کوئی ہمارا ہادی ہے کوئی رہنما ہے تو فوراً اس ہادی اور ہادی کا کام کیا ہے ہدایت کرنا اور ہدایت پانے والے کا کام کیا ہے ہادی کے پیچھے پیچھے چلنا ہادی کی متابعت کرنا. تو جب معلوم ہو جائے کہ یہ ہادی ہیں تو ہمیں ان کے پیچھے چلنا چاہیے. معلوم ہو جائے کہ ہادی کون ہادی ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اگر وہ خود کہہ دیں کہ ہمارے پاس کوئی اور بھی ہادی ہے اچھا ہادی کہنے کے طریقے الگ الگ زبان ہے زبان کی نزاکت اللہ تعالیٰ کے آپ سب سمجھتے ہیں کہ آپ کسی کے لیے یہ آپ کے گائیڈ ہیں کسی کے لیے یہ آپ کے رہبر ہیں یا سربراہی یہ کریں گے یہ آپ کے آگے آگے رہیں گے یہ آپ کو بتاتے رہیں گے لفظیں بدلتی جا رہی ہیں مراد تو یہ ہے ڈکشنری لے کے کھڑے رہیں بسم اللہ ڈکشنری لے کے کھڑے رہیں ہزار طریقوں میں ایک بات کہی جا سکتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ پیغمبر کہیں یہ ہادی ہیں. اگر پیغمبر نے کہا یہ امام ہے تو بھی کہا پیغمبر نے کہا کہ یہ سید ہیں تو بھی کہا. اب پیغمبر نے فرمایا ہے نا اس جملے میں دنیا کے کسی مسلمان کو شبہ نہیں ہے شک نہیں ہے کہ پیغمبر نے کہا یا نہیں کہا. کہتے ہیں ہاں ہاں پیغمبر نے کہا بالکل کہا ہماری صحیح کتابوں میں پیغمبر نے کہا. کیا کہا؟ الحسن والحسین سیدا شباب الحسن حسین جوانان جنت کے اہل جنت کے اہل جنت کے وہی تو ہادی ہوتا ہے وہی تو رہنما ہوتا ہے وہی تو امام ہوتا ہے. تو سردار کی بیعت کی جاتی ہے یا سردار سے بیعت لی جاتی ہے؟ ذکر کرتے ہیں تو یہ حدیث ضرور پڑھتے ہیں. ایسا
عقل پر باتیں حیرت حیرت اب اگر ہم اپنی حیرت کا اظہار نہ کریں تو کیا کریں کوئی ایک مسلمان روح زمین پر نہیں ہے جسے اس حدیث شریف میں شک ہوا تو حضور نے فرمایا الحسن والحسین سیدا یہ مستحقین جنت کے سید و سردار سید و سردار کون کس کو سید کہہ رہا
پیغمبر کے حکم کے بغیر پیغمبر کہنے جاؤ سلموا علی علی بامرۃ المؤمنین جاؤ علی پہ سلام کرو امیر المؤمنین کہہ کر کس کو عبارت بخشی امیر کائنات ہے اسے علی کو امیر بنا امیر کسی کو امیر بنا سکتا ہے ذات ذات
ایک خاص تعین کے ساتھ سالک کے کشف میں آتی ہے، یا جب ذات ایک تعین خاص کے ساتھ، توجہ رکھیے گا، ذات ایک تعین خاص کے ساتھ جس وقت تجلی کرتی ہے اس وقت اسم وجود میں آتا ہے. تو اسم صرف لفظ کا نام نہیں ہے، اسم لفظ کا نام نہیں ہے. کتنی مشکل بحث ہو گئی، تھوڑا سا آپ ساتھ دے ہیں تو حل ہو جائے گا. یہ گھڑی پڑھنے نہیں دے رہی، صلوات پڑھ دیجیے. بارہ طریقے سے تشریحیں لکھی، بالکل ایک دوسرے سے مختلف.
کے بعد دل میں ایک سرور پیدا ہو. ایک چھوٹے سے جملے کے میں نے 12 ترجمے کر ڈالے، 12 تشریحیں لکھی، 12 کتابچے لکھ دیے گویا، 12 مقالے الگ الگ، ایک جملے بھی تشریح میں دل میں سرور پیدا ہو. دل میں ہم نے کسی سے کہا نہیں. ایسے میری عادت ہے جب کچھ حاصل ہوتا ہے تو سجدہ خالق کرتا ہوں، کوئی ایک جملہ بھی سامنے آ جائے تو سجدہ شروع کرتا ہوں. میرے حبیب کا یہ جملہ سامنے آتا ہے، رسول کی حدیث سمجھ میں آتا ہے، مولا علی کا یہ جملہ سمجھ میں آتا ہے، شکر ادا کرتا ہوں. ورنہ ہم کیا، ہماری سمجھ کیا؟ میں نے شکر ادا کیا، گیا ان کے درس میں، درس کے بعد گھر پہ حاضر بھی تھی. جب سب اٹھ کے چلے گئے، میں گستاخ تھا، جس اٹھا بیٹھا رہتا تھا جب تک وہ گھر سے نکالتے نہیں تھے، نکلتا نہیں، بیٹھا رہا تو مسکرا کے مجھے دیکھا، کہا تمہیں معلوم ہے یہ بھی جملہ ہے نا مولا کا، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. میں نے اس کا ترجمہ باندھنے کے طریقے سے کیا ہے. خاکی تو کہنے کی ضرورت مجھے نہیں، مگر عام اصطلاح میں خاکی انسان بشر. میرے دل کی کیفیت اگر یہ جان لیتے ہیں تو مولا علی کیسی مان ہو. رسول اللہ کی کیا شان ہوگی، رسول حق کی کیا شان ہوگی. اور بھایا، ہم اپنے تجربوں کی روشنی میں ان مطالب کو درک کرتے ہیں، کشف کرتے ہیں، استدلال علمی بھی کرتے ہیں، استدلال عملی بھی کرتے ہیں. بہرحال اب یہ وہ جو مطالب ہیں الگ، میں تو صرف عرض کر رہا تھا کہ اس جملے کی روشنی میں ہم اپنا اور آپ کا تعارف کرنا اور کرانا چاہیں. کیسے کرائیں گے؟ کوئی شخصیت لے لیں، کوئی صاحب ہوں جو عالم بھی ہوں، فقیر بھی ہوں، علم کلام میں بھی دستگاہ ہو، شاعر بھی ہوں، ادیب بھی ہوں، تو ان کا نام جو ہے وہ جب لکھا جائے گا تو ظاہر ہے کہ العالم، الجلیل، الفاضل، الفقیر، المتکلم، العلامہ، اور اس کے بعد ان کا نام لکھا جائے گا جو بھی نام ہے، فرض کیجیے السید محمد، اور اس کے بعد جو بھی ان کی نسبت ہو، اور آخر میں لکھا جائے گا المتخلص، المتخلص بے جو بھی تخلص ہوگا. اب فرض کیجیے کہ کوئی سید محمد صاحب ہیں، ان کا تخلص ہی شاعر ہے، یہ شاعر، فاضل، عالم، فقیر، یہ سب ان کے نام کے ساتھ جڑا ہے، بیچ میں جو لفظ ہے محمد، یہ ہے ذات کو پہچانا. معلوم ہے کہ کوئی ہے، محمد سے کچھ پتا نہیں چلے گا، مانو کوئی ہے جس کا نام محمد ہے، یہی نا، اس سے زیادہ کچھ پتا نہیں چلے گا. جب اس کے ساتھ آئے گا، اچھا وہ جو صاحب ہیں ان کے پاس پھر ایسا تو نہیں کہ ایک وجود میں کئی چیزیں تجزیہ کر کے الگ الگ کی جا سکتی ہیں، ٹکڑے کیے جا سکتے ہیں، توجہ ہے، ٹکڑے کیے جا سکتے ہیں. ایک ٹکڑا نکالا کہ یہ ان کا فقہ ہے، دوسرا ٹکڑا یہ جو ہے کلام ہے، تیسرا ٹکڑا یہ شعر ہے، ان کی شاعری ہے، ساتھ ایک ہے، اس میں سب چیزیں ایک ہو گئی ہیں. فقہ، کلام، شاعری سب ایک ہے ذات میں. اور یہ جب اس ذات کو شاعری کا لحاظ کرتے ہوئے کوئی نام دیا جاتا ہے جو تخلص وجود میں آتا ہے، تو اسی ذات کا ایک نام ہے جس میں اس ذات کے ایک تعین کو لحاظ کیا گیا ہے. توجہ ہے، ایک تعین، ایک صفت کو نظر میں لا کر اس ذات کا نام رکھا گیا تو وہ نام وجود میں آیا. لیکن یہ نام جو وجود میں آیا، یہ اس ذات کے ایک خاص تعین کی طرف ذہن کو لے جاتا ہے. توجہ ہے، ذات ہے جس میں ایک چیز کا لحاظ کیا گیا، شعر کا، شاعری کے، ملکے کا،
دوسرے نے آیا کہا یہ شاعری تھوڑی ہے علامہ ہے علامہ علامہ کی کیا معنی ہوتے ہیں اب آپ کیا جو بھی علامہ کی معنی ہو میں حدیث کی روشنی میں بتا دوں علامہ کے معنی کسے کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے کسی کو حلقہ کیے ہوئے حضور تشریف لائے کہا یہ کیا ہے کہا علامہ کون علامہ علامہ کیا چیز ہے کہا یہ ہم صاحب عرب سے بہت واقف ہے ایام عرب سے تاریخ سے واقف ہے علم اس کا نام ہے اس کا نام نہیں ہے علم تو منحصر ہے فقہ میں احکام خدا کا علم سے وہ ہے علامہ فقیح ہے علامہ یہ تعریف کس کی ہے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بس ذہن عالی میں یہ بات ہے کیا اب آپ نے کہا کہ یہ صرف شاعری نہیں ہے یہ علامہ بھی یعنی فقیح ہے شریعت کا علم ہے تو لفظ علامہ نے اس شخصیت کی ایک صفت کا لحاظ کر کے اس شخصیت کو متعارف کرا ہے توجہ ہے اچھا جب اسماء وجود میں آ گئے چار اسم چھ اسم دس اسم کے ذریعے سے تو انسان کبھی سوچتا ہے یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک شخص فقیہ بھی ہو شاعر بھی تضاحم وجود میں آتا ہے توجہ ہے کہتے ہیں صاحب فقیہ بہت اچھے ہیں مگر شاعر اتنے اچھے نہیں ہیں کوئی فقیہ شاعر اتنا ہو ہی نہیں سکتا شاعرانہ کیفیتیں ہی الگ ہوتی ہیں فقیہ تو زاہد خوش ہوتا ہے اس کے ہاں شاعرانہ لطافت کیسے پیدا ہو سکتی ہے اور میں آپ یا کسی کے شاعر ہونے کی حیثیت سے تعارف حاصل ہو گیا تو کہا یہ فقیہ ہو ہی نہیں سکتے شاعر کے جذبات ہی الگ ہوتے ہیں شاعر کی کیفیتیں الگ ہوتی ہیں فقیہ کا مزاج الگ ہوتا ہے فقیہانہ مزاج الگ ہوتا ہے جہاں اسماء میں کثرت ہوئی تضاحم پیدا ہوا اور جہاں یہ تمام اسماء صفات کی شکل میں ذات میں جمع ہو گئے کوئی تضاحم نہیں ہے توجہ ہے واضح ہے یہ وحدت و کثرت کی بحث اس لیے چھڑ گئی کہ اللہ کے بعد اسماء کا تذکرہ ہے اللہ ہو لا الہ الا هو الحی القیوم اللہ کے ذریعے سے ذات کی طرف ذہن لے جایا گیا اس کے بعد الحی کہہ کر ایک خاص تعین کے ساتھ اسی ذات کا تعارف کرایا گیا القیوم کہہ کر ایک اور تعین کے ساتھ اسی ذات کا تعارف کرایا گیا العلی کہہ کر ایک اور تعین کے ساتھ اسی ذات کا تعارف کرایا گیا حضرت ظاہر اور حضرت باطن دونوں کو اس طرح کا وجود عطا کیا
ہم سب پیغمبر کے قریب جاتے تھے پیغمبر کے قریب رہتے تھے یعنی پیغمبر کی حیبت و شجاعت یہ تھی اس حیبت و شجاعت کے باوجود پیغمبر نے زندگی بھر تلوار نہیں اٹھائی شجاعت بھی ہے رحمت بھی زمانہ تھا جب ہم سنا کرتے تھے کہ خواتین بہت زیادہ
سنگار کرتی ہیں اور وہ اپنے ساتھ آئینہ اور کنگھی وغیرہ سب ساتھ میں رکھتی ہیں. اب میں کچھ دنوں سے لندن میں ہوں تو میں نے دیکھا مرگ ان سے پیچھے نہیں ہے. کار ڈرائیو کر رہے ہیں اور ساتھ میں مرد خواتین نہیں مرد کبھی کرتے چلے جا رہے ہیں. یہ معاشرہ ہے جدید معاشرہ. مرد وہ ہوتا ہے جو صورت کو میک اپ نہیں کرتا سیدھا کرتا. تنہیدی مطالب آ جاتے ہیں
نہ اصل بحث میرے سامنے سے ہٹی نہیں ہے حیات کی تعریف اور حی کی تعریف لیکن بس گفتگو آج ختم ہو نشان کہاں پائے جاتے جو کہ میں کچھ نہیں جو ہے تو ہے یہ وہی پائے جاتے ہیں جہاں خود پروردگار کسی کو آپ بھی کہتا وہ مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لقب عبد اتنا عزیز تھا اور عزیز ہے کہ قیامت تک کے لیے اپنا جو کلمہ کی شکل میں رکھا اس میں منصب لوگ منصب پہ ناز کرتے ہیں لوگ منصب پہ ناز کرتے ہیں کوئی کمشنر ہو جائے ناز کرتا ہے کوئی گورنر ہو جائے ناز کرتا ہے کوئی وزیر اعظم ہو جائے ناز کرتا ہے کوئی صدر ہو جائے ناز کرتا ہے کوئی چیف جسٹس ہو جائے ناز کرتا ہے اور کیا کیا ناز کرتا ہے لیکن ساری دنیا کا یہ عالم دو پر ناز کرتے ہیں لوگ مصطفیٰ نبی ہیں امام ہیں رسول ہیں خاتم النبیین ہیں مصطفیٰ کسی عہدے پہ ناز نہیں کرتے یہ عہدے مصطفیٰ کے ساتھ وابستہ ہو کر ناز کرتے ہیں مصطفیٰ تو بندگی پہ ناز کرتے ہیں مصطفیٰ کہتے ہیں کہ کہو اشہد ان محمدن بہت بلند ہے عباس علیہ السلام کی سیرت بہت بلند ہے
سب سے پہلے اپنے بیٹے کو بتا